जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं तो अब रोज़ खिताब शुरू हो गए। हर खिताब में तलखी सी है, थोड़ा सा गुस्सा है, और वो माजी की बातें याद करते हैं, वो बातें जिन पर हमारे यहाँ रवायत है कि उन पे पर्दा डाल दिया जाए, या चौधरी शुजात का वो मारूफ जुमला मट्टी पाओ ते अगे चलो। लेकिन नवाज शरीफ ये नहीं करना चाह रहे, इसलिए कि वो अगरचे अब एहतराम करते हैं फ़ौज का, लेकिन कुछ बातों पर वो अटके हुए हैं, उनकी सुई अटकी हुई है, और वो बार बार वही बातें कर रहे हैं। तो बातें तो बिल्कुल दुरुस्त हैं, और हर दफ़ा उस बात के अंदर कुछ एक तल्ख सी बात होती है जो उनका हक भी है, और उनके ज़ाती तजुर्बात भी हैं। उन्हें दुख अपनी ज़ात का भी है, उन्हें दुख इस मुल्क की तनज़्ज़ुली का भी है। तो वो सारी बातें आज भी उन्होंने दोहराई, लेकिन आज कुछ ख़ास बातें उसके अंदर ऐड की। वो बातें क्या थी वो आपसे शेयर करेंगे। दूसरी बात ये है, एक और बॉम्बशेल इमरान खान साहब के लिए हर रोज़ एक ना एक खबर आ रही होती है। खबर मानिका साहब ने एक पिछले दिनों शाहजेब खानज़ादा को इंटरव्यू दिया। खानज़ादा साहब ने बड़ा खुलकर उनसे बात की, सवाल किए, ग्रिल किया। अब वो वहाँ पर बस नहीं हो रहे हैं, अब वो आगे बढ़ रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि नहीं, ये तो निकाह ठीक था ही नहीं, ये तो इद्दत में हुआ था, और इस हवाले से एक दरख्वास्त भी दायर कर दी। अब ये जो कहानी बन रही है, ये बुनियादी तौर पर कहानी घर वो सास बहू वाली ड्रामे जो होते थे ना, उस तरह की बातें बन रही हैं। और हम जिक्र कर रहे हैं पाकिस्तान का, मुल्क की सियासत का, जहाँ 25 करोड़ अवाम रहते हैं, और वहाँ क्या होता रहा, फैसले किस तरह होते रहे, फराह गोगी ने किस तरह बुशरा बीबी को इंट्रोड्यूस कराया, और एक नया किरदार मोहम्मद लतीफ़ सामने आया है। वो किरदार कौन है, उसका क्या तरीक़ाकार था, और उसका इस ड्रामे में क्या रोल है, इस पे भी आपसे बात करेंगे। तीसरी जो आपसे बात करनी है, पीपल्स पार्टी के अंदर इख्तलाफात, जो लोग ये समझ रहे थे कि ये गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ हमेशा इस तरह खेलते, ये गुड कॉप बैड कॉप वाली कहानी नहीं है। ये बुनियादी तौर पर बाप बेटा की लड़ाई हो गई है। आसिफ जरदारी साहब समझते हैं कि इस मुल्क में एक ख़ास तरीके की सियासत ही सर्वाइव कर सकती है, और वो बड़ी कामयाबी से वो सियासत करते रहे हैं। इसी वजह से वो नारा मशहूर है, एक जरदारी सब पर भारी। बिलावल भुट्टो नौजवान खून है, वो कहते हैं जी कि लेवल प्लेइंग फील्ड दें। जब वो ये नारा लगाते हैं तो कहीं से आवाज़ आती है, आपने 15-20 सालों में सिंध के साथ किया क्या, ज़रा हिसाब दें। तो जब हिसाब देने की बारी आती है तो फिर आसिफ जरदारी सामने आते हैं, और फिर मामले को रफा दफा करना चाहते हैं। सही कौन है, गलत कौन है, पीपल्स पार्टी का इलेक्शन में मुस्तकबिल क्या है, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। पहले बात कर लेते हैं नवाज शरीफ साहब ने जो खिताब किया, और उसके अंदर जो तलखियाँ मौजूद थी, उसके अंदर जनाब क्या क्या था, नवाज शरीफ साहब ने क्या कहा, नवाज शरीफ क्या करना चाह रहे हैं। वो ये है कि भाई, वो अपनी तकालीफ का जिक्र कर रहे हैं। पहले तो बात ये, उन्होंने कहा कि जितना मेरा दौरे हुकूमत है ना, जब वो पंजाब के वज़ीर ख़जाना रहे, फिर उसके बाद पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बने 90 में, फिर उसके बाद 97 में शायद आए दोबारा, फिर उसके बाद ये अभी पिछले 2013 में आए। जितना फिर उन्हें निकाल दिया गया, पहले भी हर दफ़ा निकाल दिया गया, वो सारा दौर जमा करें, दिन रात का शुमार करें, और फिर वो दौर शुमार करें कि जिसमें नवाज शरीफ को कैद रही, नवाज शरीफ को मुल्क बदर किया गया, नवाज शरीफ ज़ेर हिरासत रहे। तो हैरान कुन तौर पर वो दिन ज़्यादा बनते हैं जब नवाज शरीफ ज़ेर अताब रहे। जब नवाज शरीफ ज़ेर हुकूमत करते रहे, वो दिन तो बहुत कम है। तो इसका मतलब है कि वो जो नारा कॉइन किया गया था कि ये जो 30 साल हुकूमत करते रहे, ये वो सारा गलत था। वो एक बयानिया था जो गलत था, जहरीला बयानिया था, इन लोगों के खिलाफ बयान किया गया था, और उसका मकसद ये था कि भाई इन सब लोगों को बदनाम किया जाए, और कर लिया।
پھر نواز شریف کے لہجے میں تلخی بھی ہے ملک کے حوالے سے. وہ یقیناً اس بات پر بہت انہیں دکھ ہے کہ ہم ملک کو کہاں لے کے جانا چاہتے تھے اور ملک کہاں پر کھڑا ہوا ہے. اور یہ بالکل صحیح بات ہے. 2017 میں پاکستان کو بہت تیزی سے گرو کرنے والی معیشتوں میں شمار کیا جاتا تھا. 2017 میں پاکستان کا شمار دنیا کی 20 بڑی معیشتوں میں ہونے والا تھا. 2017 میں ہم دیکھتے تھے ترقی کے پروجیکٹ لگ رہے تھے. اسلام آباد ایئرپورٹ بن رہا تھا، موٹر ویز، میٹرو، بلٹ ٹرین، یہ سب کچھ شروع ہو رہا تھا. اچانک کسی کو یہ بات پسند نہیں آئی اور اس نے شب خون مارا اور عمران خان کے ہاتھ میں انان حکومت دے دیا. یہ دیکھیے نا، اب نواز شریف کو اس بات کا تو دکھ ہے کہ ہر دفعہ جب ملک مصیبت میں پھنس جاتا ہے آپ نواز شریف کو دعوت دیتے ہیں کہ میاں صاحب آپ کے نعرے بجیں گے اور آپ آئیں اور ہمیں اس بحران سے نکال دیں. اب میں، آپ یا کوئی اور شخص نواز شریف کی جگہ ہو تو وہ یقیناً یہ سوچنے پہ مجبور ہوگا، جیسے میں اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر ہر دفعہ مشکل وقت میں آپ کو آواز دینی ہے اور جیسے ہی وہ مشکل ختم ہوگی آپ کے اوپر عطاب آ جانا ہے، تو پھر آپ کو کیا ضرورت ہے یہ سب کچھ کام کرنے کی؟ آپ کو کیا ضرورت ہے؟ آپ آرام سے بیٹھیں، کرنے دیں اس ملک کے ساتھ جو کچھ کرنا ہے. لیکن ایک جملہ جو ہے انہوں نے کچھ اس طرح کا کہا جس کے معنی تھے کہ اب ہمارے پاس زیادہ موقع نہیں ہے. یہ بالکل درست بات ہے. پاکستان تنزلی کی جس نہج پر پہنچ گیا ہے، اب نئے تجربات کا موقع نہیں ہے. وہ جو کبھی ہم کیا کیا سنتے تھے اس ملک میں، کوریا نے پاکستان کا 5 ایئر پلان جو ہے وہ کاپی کیا، مشورہ کیا، پاکستان کس طرح کی اکانومی بن رہا تھا، اور آئی ایم ایف کا نواز شریف کے دور میں آخری جو ہے پروگرام کر دیا تھا ہم نے. اور اب یہ ہے کہ $1 بلین کے لیے ہم محنتیں کر رہے ہیں آئی ایم ایف کی. تو ظاہر ہے کسی بھی محب وطن شخص کو اس بات کی تکلیف ہونی چاہیے، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. تو نواز شریف صاحب اپنی تلخیوں کا اظہار کر رہے تھے اور وہ ان کا حق بھی بنتا ہے. اب وہ دوبارہ آئے ہیں، ہوائیں ان کی سمت چل رہی ہیں، لیکن وہ یہ بھی، ان کے دل میں تو خدشہ یہ ہوگا کہ ہم پھر لگیں گے، محنت کریں گے، یہ ملک ٹھیک کریں گے، تو پھر تھوڑے دنوں کے بعد کوئی یہ جو ہے اس طرح کی کیمپین نکل آئے گی کہ نواز شریف انڈین کا ساتھی ہے، نواز شریف خدا نخواستہ توہین مذہب کے حوالے سے کچھ کر رہے ہیں. تو یہ کس قدر رقیق الزام ہے ایک انسان پہ جو بنیادی طور پہ ایک سچا پاکستانی، سچا مسلمان ہے. توبہ. خیر، اب آ جاتے ہیں خاور مانیکا کے بیان پہ. اس سے زیادہ توبہ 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 توبہ، اس لیے کہ بھائی یہ جس قسم کی کہانیاں کل حاجرہ خاتون نے جس طرح کی کہانیاں بتائی ہیں، وہ کتاب اب میرے پاس ہے، میں نے کچھ پڑھنا شروع کی اور میں نے سوچا تھا کہ اس کا تجزیہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور لیکن میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ کبھی بھی آپ سے شیئر نہیں کروں گا. اور اس کتاب کے اوپر PG-18 لکھنا چاہیے، صرف بالغوں کے لیے لکھنا چاہیے، اس لیے کہ بہت بہت عجیب سی باتیں، ڈرگز، ویمن اور سیکس اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں، ان پہ بات ہی نہیں ہو سکتی، اور جس کبھی طریقے سے لکھی ہوئی ہیں. تو خیر، اب خاور مانیکا صاحب نے، اب یہ شادیاں ہمارے ہاں ہوتی ہیں اور اس کے بعد یہ ایشو کوئی نہیں ہوتا کہ اس نے عدت سے پہلے کر لی، اس سے عدت سے پہلے کر لی، اور یہ ہوا. اور ایک بات خاور مانیکا نے یہ بھی بتائی کہ انہوں نے ایک دفعہ عمران خان کو دھکے دے کے نکلوایا تھا. ظاہر ہے کسی کی بیوی کے ساتھ کوئی اس طرح کا رشتہ استوار کرنا چاہے تو اسے دھکے دے کے نکلوانا چاہیے. لیکن وہ جو ہے نا، اب وہ شخص جس نے دھکے دیے تھے، محمد لطیف اس کا نام ہے، وہ اب گواہ بن کر آ گیا ہے. اور انہوں نے، خاور مانیکا نے کہا جی کہ وہ نکاح جعلی تھا. ایک نیا رولا پڑ گیا خان صاحب کو، اور خان صاحب نے وہ ڈیٹیں شیٹیں سب دو نمبری کی ہوئی ہے، اور وہ معاملات اب خراب ہوتے جا رہے ہیں. آخری بات پیپلز پارٹی کے حوالے سے، زرداری صاحب کو کہیں سے میسج کیا ہے کہ زیادہ جمہوریت کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
آپ نے جمہوریت کے نام پر جو کچھ سندھ کے عوام کے ساتھ کیا ہے وہ آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہے. تو یہ اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. لیول پلینگ فیلڈ، حصہ بقدر جسہ آپ کو ملے گا. زرداری صاحب یہی چاہ رہے ہیں، لیکن بلاول بھٹو نا تجربہ کار ہیں، انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے. تو اللہ کرے انہیں اندازہ ہو جائے اور بلاول اور راشد زرداری کے درمیان صلح ہو جائے، ورنہ یہ پارٹی اگر اس طرح تباہ ہو گئی نا تو یہ جمہوری طور پر پاکستان کے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.